مراد علی شاہ صاحب یا سندھ کے انیل کپور یا تامل ناڈو کے وزیر اعلیٰ، کیا کہوں؟ کون ہو آپ؟ جو بھی ہو، یہ کیا کر رہے ہیں آپ کراچی کی سڑکوں پر؟ یہ کراچی کی سڑکوں پر ویکسینیشن کارڈ چیک کرنے والے پولیس اہلکاروں کے پاس ویکسینیشن کارڈ ہے؟ ان کی اپنی ویکسینیشن ہوئی بھی ہے؟ جو لوگوں کے ویکسینیشن کارڈ چیک کرتے پھر رہے ہیں، تنگ کر رہے ہیں، پھر پیسے مانگ رہے ہیں، کیا دھندا بنایا ہوا آپ نے یار؟ کوئی سدھر جائیں، صحیح ہو جائیں، کراچی والوں کو کتنا تنگ کریں گے آپ؟ کتنا پریشان کر سکتے ہیں؟ آپ کے میرے اتنے اچھے تعلقات تھے، خراب ہو رہے ہیں، بہت خراب ہو رہے ہیں. کیا بننا کیا چاہتے ہیں؟ انیل کپور نہیں بن سکتے، وہ ایک دن کا تھا، آپ پانچ سال کے لیے آئے، صحیح ہو جائیں یار، صحیح ہو جائیں، یہ نہ کریں. کراچی کے لوگ بفر گئے تو بڑا مشکل ہو جائے گا. شکریہ.